अस्सलाम वालेकुम जी। जुमेरात के रोज़ नहीं बल्कि मंगल के रोज़ ये हुआ कि एक ख़बर फोड़ी गई कि हुकूमत और पीपल्स पार्टी में इत्तेफाक हो गया है कि असम्बलियाँ 8 को तहलील करने की समरी जो है वो सदर को भिजवा दी जाए। यूँ 8 अगस्त से 3 माह के अंदर जो है वो इलेक्शन होना ज़रूरी हो जाएंगे, यानी कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। अच्छा, इससे पहले ये ख़बर जो थी वो ये थी कि 9 को असम्बलियाँ तोड़ी जाएँ की समरी जो है वो भिजवा दी जाएगी। 9 से 8 पे आने का किस्सा हम आपको बयान करेंगे, वजह क्या है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं और इसके ऊपर जो है वो किसको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। देखिए, सीधी सी बात है, 9 को असम्बलियाँ तोड़ी जानी थी और अगर सदर जो है वो फौरी तौर पे उस समरी की मंजूरी नहीं देते तो 48 घंटे के बाद यानी कि 2 दिन में वो समरी खुद ब खुद मौसर हो जाती है। तो फ़र्ज़ करें 9 को सुबह 11 बजे वो समरी जो है वो भिजवाई जाती है सदर को। अब इतने आइडियल तल्लुकात तो हैं नहीं कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो गाड़ी पे बैठें और ऐवान सदर पहुंच जाएं और सदर साहब उनके इस्तकबाल करें और इस्तकबाल करके उनको बिठा के चाय पानी पूछें और चाय पानी पूछने के बाद कहें कि भाईजान क्यों आए हो। कहें जी मैं समरी ले के आया हैं, ये असम्बली तोड़ने की मैं समरी ले के आया हूँ। वो कहें लाएँ मैं दस्तखत कर देता हूँ। अब इतने आइडियल तल्लुकात तो नहीं है। वहाँ पे तो एक बदबूदार किस्म का दंदान साज बैठा हुआ है जिसने अब तक हुकूमत के हर होने वाले काम के अंदर टांग अड़ाई है, जिसने हर काम के अंदर फटा डाला है, जिसने हर काम के अंदर जो है वो अपनी मतलब के पूरी वो क्या कहेंगे उसको लुच फ्राई किया है। तो अब जनाब जो है इसलिए हुकूमत को किसी मेरे जैसे अक्लमंद ने बताया कि अगर ये साहब जो हैं अब 9 को समरी भिजवाते हैं और 10 को वो टेकअप करते हैं, वो कहते हैं सानू हमने तो 10 को टेकअप की है सर, मिली नहीं, मिल गई थी लेकिन वो डाक जो है वो सदर साहब तक पहुंची नहीं। 10 की सुबह उनको पुटअप की गई है समरी। अच्छा जी, 10 को उन्होंने कहा कि जी मैं इस पर दस्तखत नहीं करूँगा, तो 10 से काउंटडाउन शुरू होगा। 10, 11 और 12 की रात को असम्बलियों की मुद्दत जो है वो नेचुरली भी ख़त्म हो रही है। तो 12 को अगर आप वो मंजूर करते हैं तो ये कोइंसाइड कर गया। अब चूंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर एक कौम बसती है जिसका नाम है यूथिया मजहूल कौमल जाहिली अलिल अक़ल महदूम, तो उन्होंने हर काम के अंदर तो फटा डालना होता है। तो जनाब ऊपर से क्या है कि वो काजी अल-क़ुज़ा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदयाल साहब भी अपने बैठे हुए ने। तो अगर फड्डा डालना मकसूद हो तो एक बेनामी दरख्वास्त ही जानी है ना, ठीक है, एक बेनामी दरख्वास्त जाएगी और वो कहेंगे कि जनाब देखें जनाब इन्होंने किस तरह असम्बली जो है वो अननेचुरल और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से तोड़ी है और डिज़ोल्व की है और ये जनाब ये हो गया और वो हो गया, और वो उस मामले को लेके बैठ जाएं। क्योंकि इस वक्त लम्हा मौजूद में जब मैं आपसे मुखातब हूँ, इलेक्शन तो इमरान अहमद ख़ान न्याजी को सूट नहीं ना करते, बाकी लोगों को तो करते हैं। तो महीना तो फड्डा पा के बैठ सकता है ना, जिसका नाम 1 महीना 6 दिन तो बैठ सकता है ना। उमर अता बंदयाल हैं, वो 1 महीना 6 दिन तो फड्डा डाल के बैठ सकते हैं ना। अगर इमरान अहमद ख़ान न्याजी साहब की तरफ से उन्हें इंटीमेशन हो जाती है क्या फड्डा पा दें, वो फड्डा पा के बैठ जाएंगे। वहाँ पे एजाज लतीफ़ खोसा और इत्तेज़ाज़ हसन भी पहुँच जाएंगे। तो पाए ना आप क्या कर लेंगे, क्योंकि मामला एम्बिग्विटी में चला गया ना, ठीक है। तो लिहाजा एक दिन इधर ले आए। आपने 8 को समरी भिजवाई, 9 को मिल गई सदर को। सदर साहब कहते हैं मैं इस पर दस्तखत नहीं करता। ओके, 10 को 24 घंटे पूरे हुए, 11 को 48 घंटे पूरे हुए। असम्बलीज शैल स्टैंड डिज़ोल्व, असम्बलियाँ डिज़ोल्व समझी जाएंगी, ठीक है। अब ये तो नहीं हो सकता कि प्राइम मिनिस्टर हाउस का हरकारा जो है वो समरी लेके जाए और ऐवान सदर वाले जो है ना वो जनाब फौरी तौर पे गेट बंद करें, ताले लगाएं दफ्तरों को और भाग जाएं वहाँ से कि हमने समरी वसूल ही नहीं करनी, ठीक है ना। ये तो नहीं हो सकता ना। ऐवान सदर के अंदर 24 घंटे कोई ना कोई वो इस तरह की डाक वसूल करने वाला होगा और ये पहुँचवाएंगे भी सुबह 9 से 11 के दरमियान कि जनाब देखो ऑफिस टाइम के शुरू होता ही हम ले आए हैं, तो ये पुटअप करवा दें सदर को। अगर सदर साहब जो हैं
8 کو جانے والی اسمبلی کو 9 کو بھی ٹیک اپ کریں تو 11 کو اسمبلیاں ڈیزالو. ٹھیک ہے, تو یہ جو 9 کو 8 پہ لے جایا گیا ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے, آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری جو ہیں یہ جا کے پرائم منسٹر سے ملے اور انہیں بتایا کہ ہمیں یہ وائبز آ رہی ہیں کہ یہ لانتی جو ہے اس میں کوئی نہ کوئی پھڈا ڈالے گا, تو لہٰذا اس پھڈے سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک دن آگے کھینچ لیں. تو ایک دن آگے کھینچ لیا گیا ہے اور 8 کو یہ سمری جائے گی. اب دیکھیے اس کے 2 پہلو نکلتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ خواہش تھی کہ اسمبلی کو اپنی فطری جو عمر ہے وہ پوری کرنے دینے کی بجائے اسمبلی کو پہلے ڈیزالو کیا جائے تاکہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو 3 ماہ ملیں اور 3 ماہ جو ہیں ہمیں تیاری کے مل جائیں اپوزیشن میں جا کے یا حکومت سے باہر جا کے, اور ہم پورے وہ جوڑ توڑ فرما سکیں. اب وہ جو غیر یقینی کا سودا بیچتے ہیں نا روزانہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے, اور روزانہ جو ہے وہ جو غیر یقینی صورتحال کا سودا بیچتے ہیں کہ پتہ نہیں الیکشن ہونے کہ نہیں ہونے, حکومت الیکشن سے بھاگ رہی ہے. یہ جو پی ٹی آئی کے فالورز ہیں یا پی ٹی آئی کے لائک مائنڈڈ ہیں یا پی ٹی آئی کو پسند کرنے والے ہیں یا اس کے جو بامپو ہیں, یہ روزانہ ٹی وی پہ بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں حکومت الیکشن سے بھاگ رہی ہے. ان کو تو چھوڑیں, آپ سوشل میڈیا کے اوپر کوئی ٹویٹ پوسٹ لگاتے ہیں تو اس کے نیچے آ کے آپ کو گالیاں بکتے ہیں, الیکشن کرواؤ الیکشن کرواؤ الیکشن کرواؤ, یہ آ کے نیچے آپ کو تانے دیتے ہیں. تو پھر یاد کیجئے خاکسار کا وہ کال, لمحہ موجود میں جو جرم یہ کر رہے ہوتے ہیں بعین ہی اس کا الزام دوسرے پہ لگا رہے ہوتے ہیں. اس وقت الیکشن نہ کروانا عمران احمد خان نیازی صاحب کی خواہش ہے. اس وقت الیکشن میں تاخیر کرنا یہ ان کو اسٹریٹجیکلی سوٹ کرتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو کم از کم 3 مواقع ایسے ہیں جس کے اوپر مواقع کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ نے جو موجودہ حکومت ہے اس نے گیو ان کر دیا کہ ہم الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں, اور عمران احمد خان نیازی جو تھے وہ چڑھ دوڑے. ایک جو ہے وہ جب اس کی حکومت گئی تھی 9 اپریل کے دن 9 اور 10 اپریل کی درمیانی رات عمران احمد خان نیازی صاحب کو نکالا گیا تھا عدم اعتماد کر کے, اور وہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم بنے 1973 کا آئین پاس ہونے کے بعد کہ ان کو عدم اعتماد کر کے ان کے عہدے سے فارغ کیا گیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد 20 کو میٹنگ ہوتی ہے 10 دن بعد جنرل باجوہ صاحب کی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سے. وہ ان کو مبارکباد بھی دینے جاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آئندہ کیا پروگرام ہے. تو شہباز شریف صاحب فرماتے ہیں کہ بھائی جان نے کہہ دیتا ہے الیکشن ہوں گے اور ہم یہ اسمبلی توڑنے جا رہے ہیں اور 20 کو ہم الیکشن کروائیں گے. ٹھیک ہے, 20 کو مطلب الیکشن اسمبلی توڑ دیں گے 20 مئی کو, تو اس کے بعد جو ہے وہ ہو جائے گا. تو وہ اس پہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہماری آئی ایم ایف کا اجلاس آ رہا ہے 25 مئی کو, تو آپ 25 مئی اس کو 30 مئی نہیں لے جاتے اسمبلی توڑنے کو. ٹھیک ہے, تو آپ کو یاد ہے پھر 25 مئی کو عمران احمد خان نیازی صاحب جو تھے وہ پنجاب اور کے پی کے سے جتھے لے کے اسلام آباد کے اوپر انہوں نے چڑھائی کر دی تھی. ٹھیک ہے نا, وہ اس وقت تیار تھے الیکشن کے لیے. اور عمران احمد خان نیازی کی وہ مشہور و معروف تاریخی پریس کانفرنس جو اس نے چیف منسٹر ہاؤس کے پی کے اندر بیٹھ کے کی تھی اور جس کے دوران فون آیا تھا باجوہ کا, یاد ہے آپ کو, وہ اس میں بھی یہی تھا کہ الیکشن آپ کو مل رہے ہیں, آپ یہ کیا حماقت فرمانے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, ہم اس پہ چڑھائی کریں گے. وہ الیکشن سے بھاگ گئے پہلی مرتبہ, اور دوسری مرتبہ کا گواہ جو ہے وہ اب باہر نکل گیا ہے جس کا نام ہے پرویز خٹک, کہ حکومت جو تھی وہ سپٹمبر میں الیکشن کروانے کے اوپر راضی تھی اور انہوں نے کہا تھا ہم جولائی میں جیسے ہی بجٹ ہوگا نوٹیفیکیشن کریں گے, ایس آر اوز کریں گے 1 رات کے اندر اور اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں گے, اور جولائی اگست اور سپٹمبر میں آپ الیکشن لے لیجئے ہم سے. اور یہ سارا کچھ مکمکا کر کے شاہ محمود قریشی اور پرویز خٹک جو تھے وہ واپس پہنچے, تو اس نے کہا کہ وہ تمہیں ٹریپ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ دوسرا موقع تھا. تیسرا ایک اور موقع جو میرے ذہن چوں نکل گیا, تو یہ الیکشن سے بھاگ رہا ہے, یہ چوہا الیکشن سے بھاگ رہا ہے. سوری میں چوہا کا لفظ استعمال کر گیا, لیکن یہ الیکشن سے بھاگ رہا ہے اور بھاگتا رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ
پیا جو ہیں وہ اپنی مرضی کے آئیں، حافظ عاصم منیر کے خلاف جس طرح کی گالم گلوچ دنیا کے مختلف کونوں میں یوتھیے کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، اس کا ایک آبجیکٹو ہے کہ پیا جو ہیں وہ اقتدار آئیں، چیف آف آرمی سٹاف بنے اور ہماری مرضی کا ISI چیف آئے، پھر الیکشن ہوں اور وہ ہمیں الیکشن جتوائے۔ اصل آبجیکٹیوز یہ ہیں، اس لیے وہ کسی بھی اور سیٹ اپ کے اندر کسی بھی دوسرے کے یا نیچرل طریقے سے یا سینیارٹی کی بنیاد کے اوپر تقرر ہوئے چیف آف آرمی سٹاف کے ہوتے ہوئے وہ الیکشن قبول نہیں کرے گا اور نہیں کر رہا۔ اس لیے اس کو ماننے والے اور اس کے فالوورز بیٹھ جاتے ہیں میڈیا کے اوپر آپ کو اور مجھے یہ بتانے کہ موجودہ حکومت الیکشن سے بھاگ رہی ہے۔ حکومت نہیں بھاگ رہی، عمران احمد خان نیازی خود بھاگ رہا ہے الیکشن سے، تو اب اس کو بھاگنے نہیں دینا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔